يعني بڑے بڑے سیاسی لیڈر بیٹھے ان کے اوپر کیوں نہیں جاتے ہو نادی علی نظر اللہ جائے ترجوان اللہ کا فی النوائل اللہ حام و غامل سیان جلی بیاس مجھے یا اللہ بنبوت کے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و بولایات کا یا علی مسلمانوں کے پاس طاقت زیادہ ہے فل طاقت زیادہ پتا ہے کہ مسلمان ہے تو اور طاقت زیادہ جنہ جننی ہے جن جن کتنی عمر ہے تیری جن کتنی کتنی بول نا ہوا گیا بول نا کتنی عمر ہے جادو کے لیے مزے ہیں جادو کے لیے مزے ہیں بولنا جادو کے ذریعے جادو کے ذریعے کتنے سال ہو گئے کتنا سو گئے بڑی نا بڑی نا بڑی بہت سے عرصے بہت عرصہ ہو گیا ہاں جی اس بچے کے ہاں جی کیا کیا نقصان کیے ہیں بڑے نقصان کیے موٹے موٹے بتا اور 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 نقصان تو نے کیا بولا نقصان کیا بڑے نقصان کیے بتا نا موٹے موٹے کیا کیا دماغ میں قبضہ کیا دماغ میں تو نے قبضہ کیا ہے ہاں جی اور دوسرا اور دوسرا کیا کیا ہے نقصانات کیے بتا نقصانات کیا کیے ہیں بڑے نقصان کیے ہیں بڑے نقصان کیے بڑے نقصان کیے یار بڑے بڑے سیاسی لیڈر بیٹھے ان کے اوپر کیوں نہیں جاتے ہو بولو نا بڑے بڑے جو سیاسی لیڈر بیٹھے ہیں ان کے اوپر کیوں نہیں جاتے ہو بولنا کیوں جائے کیوں جائے ڈر لگتا ہے نہیں ڈر لگتا ادھر جایا کرو نا کیوں جائے اوئے غریب آدمی اس چیز سے کیا لیتے ہو بڑے بڑوں کے پاس بڑا مال ہے اچھا بھی بڑا لگتا ہے یہ اچھا بھی بڑا لگتا اچھا بھی لگتا ہے ہاں جی دل آ گیا اس پہ قدرتی ہے جادو کی ذریعہ ہے قدرتی بھی ہے ساتھ بھی ہے ہم عاشق بھی ہے ہاں کیا اس کے اندر خوبی دیکھی ہے اتنے عاشق بچ گئے علی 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 بات کر سو علی بات کر سو علی
بات کرو اسے بات سننی ہے نہیں سننی کہو مجھے قسم ہے مجھے قسم ہے اگر سلیمان پیغمبر کی اگر سلیمان پیغمبر کی میں بھی عظمت سرکار کا مرید بن گیا ہوں میں بھی عظمت نواز کا علي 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 عل